ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حضرات کرام اسلامی تقویم اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے ہمارا ساتھ اختتام پذیر ہے آج 26 ذوالحج ہے تقریباً 3-4 دن کے بعد انشاءاللہ العزیز ہمارا نیا سال شروع ہونے والا ہے اسی مناسبت سے آج کی اس محفل میں جو گزارشات پیش کی جائیں گی اس کے لیے موضوع ہے ہجری کیلنڈر قرآن کریم کے 14 سپارے کی سورہ نحل کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں اللہ جل جلالہ وعم نوالہ نے تذکرہ کیا ہے کہ دن رات چاند سورج ستارے یہ سب اللہ تعالیٰ نے مسخر کیے ہوئے ہیں تمہارے لیے اور اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں ذرا غور کیجئے سورج بھی اللہ کا ہے چاند بھی اللہ کا ہے ستارے بھی اللہ کے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو کیلنڈر پسند کیا وہ چاند کا کیلنڈر ہے یہ چاند کا کیلنڈر جسے آج کل ہم اسلامی کیلنڈر بھی کہتے ہیں ہجری کیلنڈر بھی کہلاتا ہے یہ اسلام سے پہلے بھی رائج تھا قبل الاسلام دو طرح کے کیلنڈر چل رہے تھے یہی دو ایک وہ ہے جسے آج کل انگریزی یا عیسوی کیلنڈر کہا جاتا ہے جنوری سے دسمبر تک والا اور ایک وہ جو محرم سے ذوالحج میں ختم ہوتا ہے دونوں کیلنڈر اسلام کے آنے سے پہلے بھی چل رہے تھے شمسی جو کیلنڈر ہے اسے عیسوی کیلنڈر کہا جاتا تھا اور قمری جو کیلنڈر ہے جو چاند سے متعلق ہے وہ قمری کیلنڈر کہلاتا تھا ہمیں کیسے معلوم ہوا کہ سن 571 عیسوی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی ظاہر ہے کہ یہ اسی وقت معلوم ہو سکتا ہے جبکہ یہ کیلنڈر پہلے سے چل رہا تھا اور ہمیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش دسمبر کے مہینے میں ہوئی 25 دسمبر کو ہوئی منانے والے کرسمس مناتے ہیں بہرحال اصل بات جو کہنے کی وہ یہ کہ شمسی اور قمری دونوں نظام پہلے سے موجود تھے محرم سے ذوالحج تک یہ مہینے چل رہے تھے پہلے سے لیکن اس میں کمی اگر تھی تو یہ تھی کہ کفار اس میں گڑبڑ کرتے رہتے تھے جب دل چاہا کسی مہینے کو کسی مہینے سے تبدیل کر دیا اور کسی کو بڑھا دیا کسی کو گھٹا دیا قرآن کریم نے فرمایا انما النسیء زیادۃ فی الکفر یہ جو تمہاری حرکت ہے یہ کفر میں مزید اضافے کا ذریعہ ہے اضافے کا سبب ہے یہ غلط ہے یہ طریقہ صحیح نہیں ہے
اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو مہینہ جو ہے ربیع الاول کا تھا. یہ ساری باتیں ہمیں ریکارڈ سے اور تاریخ سے معلوم ہوتی ہیں. کمی اگر تھی تو صرف یہ تھی کہ سن کون سا تھا. ہر ایک نے اپنے اپنے لحاظ سے سن مقرر کیا ہوا تھا. خاندان قریش کا اپنا سن تھا, وہ قبیلے کے سردار کے حوالے سے قبیلے کے سردار کی وفات کے لحاظ سے انہوں نے مقرر کیا تھا, ہمارا فلاں قبیلے کا فلاں سردار اس وقت جو مقرر تھا, آج اس کو اتنے سال ہو گئے, 70 سال 80 سال 100 سال. اور پھر اس کے علاوہ ایک اور کیلنڈر تھا, ایک اور سن تھا جو انہوں نے مقرر کیا ہوا تھا بسا اوقات کسی بڑی لڑائی کی وجہ سے. جیسے ایک بڑی لڑائی عربوں میں حرب البسوس کہلاتی ہے, اس لڑائی کی نسبت سے ان کے ہاں سن مقرر ہو کہ اس لڑائی کو اتنے سال ہو گئے. یہ سب قصے پرانے ہوتے رہے. اس کے بعد واقعہ فیل ہو گیا, عام الفیل جو کہلاتا ہے, ہاتھی والا جو لشکر لے کر آیا تھا خانہ کعبہ پر چڑھائی کرنے کے لیے, تو اس کے بعد سے لوگوں نے اس کو معیار مقرر کر لیا کہ وہ جو عام الفیل ہے اس کو اب اتنے سال گزر چکے ہیں. تو یہ عام الفیل سے سن کی مناسبت یہ دور نبوی میں بھی جاری تھی, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی جاری تھی, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی جاری تھی. لیکن کمی اگر تھی تو صرف یہ تھی کہ بھئی مسلمانوں کا اپنا ایک ہونا چاہیے سن, اور مسلمانوں کے سن کا آغاز کہاں سے ہو؟ تو مسلمانوں کے سن کا آغاز وہاں سے ہو جہاں یہ معلوم ہو کہ ہاں بھئی روئے زمین پر مسلمانوں کی طاقت ہے, قوت ہے, اجتماعیت کی نشانی ہے, مسلمانوں کی سربلندی کی تاریخ ہے. اور وہ تاریخ ایک ہی تھی, وہ تھی واقعہ ہجرت. چنانچہ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے متفقہ فیصلے اور اجماع سے یہ طے ہوا کہ مسلمانوں کا جو سال ہے وہ ہجرت کے واقعے سے شروع ہوگا. قرآن کریم اٹھا کر دیکھ لیجئے, قرآن کریم نے اس چاند اور سورج کے نظام کے بارے میں فرمایا, یسألونک عن الأہلۃ, یہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ بتا دیجئے, قل ہی مواقیت للناس والحج, اس کو اللہ تعالیٰ نے میقات بنایا ہے, اس کو ابتدا کا ذریعہ بنایا ہے لوگوں کے لیے اور حج کے لیے, تاکہ معلوم ہو حج کب کرنا ہے اور سال کب شروع ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے چاند کے تغیر کو معیار مقرر کیا. کس چیز کے لیے معیار؟ تاریخیں معلوم کرنے کے لیے. اگر تمہیں تاریخیں معلوم کرنی ہیں تو تم چاند کی تاریخ رکھو, اور چاند کی تاریخ میں بھی اصل چیز جس کو بنیاد بنایا گیا وہ کیا چیز تھی؟ فرمایا وہ ہے رؤیت, دیکھنا. حالانکہ اس وقت شمسی نظام بھی موجود تھا, اور شمسی نظام حساب پر مبنی ہے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ چاند پر بنیاد رکھو. جو پہلے سے رائج تھا حسابی نظام اس کو رد کر دیا گیا, اور چاند کے لحاظ سے تاریخوں کا نظام بنانے کا حکم دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته, چاند دیکھ کر تم روزہ رکھنا شروع کرو, چاند دیکھ کر تم روزہ افطار کرو. تو بنیادی چیز ہوئی رؤیت. آج کی ترقی یافتہ سائنس کی موجودگی میں کہا جاتا ہے کہ صاحب بجائے رؤیت کے حسابی نظام موجود ہے, اور لوگ اصرار کرتے ہیں کہ صاحب اس پر چلیں, اس پر جو ہے وہ ہم اپنا حساب کتاب پورا بنا لیں. اور اس پر اصرار کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ بتلائی جاتی ہے کہ صاحب تاکہ سب لوگ سارے مسلمان ایک ہی دن عید منائیں, اتحاد و اتفاق ہو. بھائی اتحاد و اتفاق تو بڑی اچھی چیز ہے, اتحاد و اتفاق سے کوئی منع نہیں کر رہا, لیکن پہلے یہ تو دیکھیے کہ اتحاد و اتفاق سے کوئی شریعت کا حکم تو نہیں ٹوٹ رہا. مثال کے طور پر اگر چند لوگ متحد ہو جائیں اس بات پر, چند اشخاص متحد ہو جائیں کہ ہم فلاں شخص کو قتل کریں گے, کسی شخص کے قتل پر اگر چند لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو کیا ان کا اتحاد و اتفاق صحیح ہے, درست ہے؟ ہرگز قابل تعریف نہیں ہوگا. اسی طرح سے اختلافات جو ہوتے ہیں اس کے بارے میں بھی اصول یہ کہ ہر اختلاف برا نہیں ہوتا, اختلاف کی نوعیت دیکھی جاتی ہے کہ کیا ہے اختلاف کی نوعیت. اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں میں,
کہ تہجد کس وقت پڑھی جائے. بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی رائے یہ ہوئی کہ تہجد کا وقت اس وقت شروع ہوگا جب آدمی کچھ دیر سو جائے, سو کے پھر اس کے بعد اٹھے. اب تہجد پڑھے گا تو تہجد کا ثواب ملے گا, اور اگر سونے سے پہلے ہی تہجد پڑھ لی تو تہجد کا ثواب نہیں ملے گا. یہ بعض لوگوں کی رائے تھی, اور بعض حضرات نے اس سے اختلاف کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اگر سونے سے پہلے بھی ایک شخص نے دو رکعت چار رکعت جتنی اس کو موقع ملا اس نے تہجد پڑھ لی تو یہ بھی تہجد میں شمار ہوگا. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا اختلاف ہے. کیوں؟ قرآن کریم کی آیت ہے, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. ان کے پہلو جو ہیں وہ بستر سے الگ ہوتے ہیں, اور ان کی تعریف کی جاتی ہے کہ بستر سے الگ ہو کے وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں, کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ سے ڈر کر اس سے مانگتے ہیں. تو ان لوگوں کی تعریف کی جن کے پہلو بستر سے جدا ہوں. تو بستر سے جدا اس وقت ہوں گے جب آدمی بستر پر لیٹے گا, سوئے گا, معلوم ہے سونے کے بعد ہی تہجد کا وقت شروع ہوتا ہے. لیکن حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں سے ہی بعض صحابہ نے فرمایا کہ نہیں, سونا ضروری نہیں ہے اگر ایک شخص جاگ رہا ہے اور وقت سے اور جناب علی عشاء کی نماز کے بعد وہ تہجد کی نیت صرف چند رکعتیں پڑھ لیتا ہے تو اسے بھی تہجد کا ثواب ملے گا. تو تہجد کی فضیلت کا وقت جو ہے اس میں اختلاف ہو گیا. اور دونوں باتوں کو جمع کر لیجئے کہ بھائی ایک آدمی پہلے سے عادی نہیں ہے, اب اگر وہ یہ سوچ کر سوئے کہ میں اٹھ کے تہجد پڑھوں گا, ہو سکتا ہے نہ اٹھ سکے, تو اس کے لیے بہتر یہ کہ سونے سے پہلے چند رکعتیں پڑھ لے. اگر اس وقت آنکھ کھل جائے سبحان اللہ, پھر دوبارہ اور مزید رکعتیں پڑھ لے, اور اگر آنکھ نہیں کھلی تو یہ تہجد کے ثواب سے محروم نہیں رہے گا. تو یہ ہے ابتدائی طور پر عادی بنانے کے لیے, اور پھر آگے چل کے جب عادت ہو گئی اور اندازہ ہوا کہ وہ اس وقت پہ اٹھ سکتا ہے تو جناب علی ہو پھر اسی پر عمل کرے. دونوں صورتوں پر عمل ہو سکتا ہے, ابتدائی طور پر سونے سے پہلے پڑھ لی جائے, اور آگے چل کے جب عادی آدمی ہو جائے تو دوسرے طریقے پر عمل کر کے. معلوم ہوا کہ آپس میں اختلاف ہے, لیکن یہ اختلاف برا نہیں ہے. اور آگے چلیے ایک اور مثال لے لیجئے, چند اشخاص مل کر اگر ایک آدمی کے گھر کو آگ لگانا چاہتے ہیں اور ایک شخص ان کو روک رہا ہے, ارے بھائی کیا کر رہے ہیں, ایسے نہیں کرو, تو یہ دونوں کے درمیان اختلاف ہے. تو یہ بتائیے کہ کیا اس شخص کا یہ اختلاف غلط ہے؟ ہرگز نہیں, وہ تو بالکل صحیح کام کر رہا ہے. بنیاد بتانا یہ ہے کہ اتحاد و اتفاق ایک اچھی چیز ہے بشریعت, بشرطے کہ شریعت کا حکم توڑنا نہ پڑے, ورنہ ایسا اتحاد و اتفاق اسے اٹھا کر رد کر دیا جائے گا. تو چاند کے سلسلے میں بھی شریعت نے ہمیں جو پابند کیا ہے وہ یہ کہ چاند دیکھ کر فیصلہ کرو, چاند دیکھ کر مہینے کی ابتدا ہوگی اور چاند دیکھ کر انتہا ہوگی. اور یہ جو ہجری کیلنڈر کہلاتا ہے یہ نسبت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے, ہجرت کے واقعے کی طرف منسوب ہے. اور عربی زبان میں ہجر کے معنی آتے ہیں چھوڑنے کے, اسی سے لفظ ہجرت محفوظ ہے. تو ہجرت ایک اسلامی اصطلاح ہے. ہجرت کا لفظ جو ہے بڑا ہی کہنا چاہیے بابرکت لفظ ہے, اور ہجرت کا لفظ ایسا ہے کہ اس کا احترام کرنا چاہیے. ایمان کی حفاظت یا دین کی اشاعت کی غرض سے اگر ایک شخص اپنا وطن چھوڑ کے دوسری جگہ جا رہا ہے تو یہ ہجرت کہلائے گی. اس کے علاوہ کسی اور وجہ سے اگر ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے تو وہ ہجرت نہیں کہلائے گی, وہ کہلاتے ہیں تارکین وطن. تارکین وطن ایک بین الاقوامی اصطلاح ہے, ہر ملک میں تارکین وطن ہوتے ہیں, اور ترقی یافتہ ممالک میں تو ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. یہ وہ تارکین وطن ہیں جنہوں نے اپنے وطن کو چھوڑا ہے. کیوں؟ اپنے پیٹ کی خاطر, اپنے سیاسی مفادات کی خاطر. تو سیاسی مفادات کی خاطر یا معاشی مفادات کی خاطر کوئی شخص اگر اپنے وطن کو چھوڑ رہا ہے تو یہ شخص مہاجر نہیں کہلائے گا. ایسے اشخاص کو مہاجرین کہنا یہ ہجرت کے مقدس لفظ کی توہین ہے. بھائی ہجرت تو اصل میں پیغمبروں کی سنت ہے, شاید ہی کوئی پیغمبر ایسا ہو جس کو ہجرت کرنی نہ پڑی ہو. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام, تمام کے واقعات میں دیکھ لیجئے ہجرت کے واقعات موجود ہیں, قرآن کریم نے ان کا تذکرہ کیا ہے. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا واقعہ جو ہے وہ بہت ہی اعلیٰ ترین
ہجرت شمار ہوا، اور اس کو جو شعرہ آفاق کہلایا، کسی اور پیغمبر کی ہجرت کو وہ مقام حاصل نہیں سکا۔ ہجرت کا یہ واقعہ ایک طرف دین کی حفاظت اور اشاعت اور مسلمانوں کے ایثار اور قربانی کی یادگار ہے، اور دوسری طرف اسلام کو جو فتوحات اور کامیابیاں حاصل ہوئیں ان کی ابتدا ہے، ان کا مقدمہ ہے۔ یہ ہجرت کا واقعہ محض مکے سے مدینہ سفر نہیں تھا، بلکہ مغلوبیت سے غلبہ و ظہور کی طرف اور مقہوریت سے طاقت اور شوکت کی طرف سفر تھا۔ بظاہر مسلمانوں پر زمین تنگ ہو رہی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی تنگی میں آفاق کی کہنا چاہیے وسعت کو سمو کر رکھ دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے راستے کھول دیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے جب مکے سے مدینہ ہجرت کی، اور یہ واقعہ نا امیدیوں میں کرن کی امید کی کرن سے روشناس کراتا ہے، اور حوصلہ شکن حالات میں امید اور حوصلے کا چراغ دلاتا ہے۔ یہ واقعہ یاد دلاتا ہے کہ کیسی کیسی قربانیوں اور جان نثاریوں کے بعد خدا کے دین کو سربلند کرنے کے لیے خون اور لہو کی ندیاں بہائی گئیں، تب کہیں جا کر یہ شجر توبہ پروان چڑھا ہے۔ اسلامی مملکت کی بنیاد مضبوط عقیدے پر ہوتی ہے۔ عقائد کی پختگی کے لیے اپنا سب کچھ لوٹانا پڑ جائے تو لوٹانے کے لیے تیار رہنا چاہیے، تب کہیں جا کر وہ ریاست وجود میں آتی ہے جو دشمن کی آنکھوں میں کانٹوں کی طرح چبھتی ہے۔ اور اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ روئے زمین پر اب تک صرف دو ہی ریاستیں ہیں جن کی بنیاد کلمہ ہے، نمبر ایک مدینہ منورہ اور نمبر دو پاکستان۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں عطا کیا ہے کلمے کی بنیاد پر، اور دونوں کی خصوصیت یہ ہے کہ دشمنان اسلام روز اول سے متحد ہو کر اس کو ختم کرنے کے درپے ہیں، لیکن وہ اپنی کوششوں میں ناکام و نامراد ہیں، خائب و خاسر ہیں۔ دونوں ریاستوں کا پھلنا پھولنا انہیں ہضم نہیں ہوتا۔ بہرحال وہ اپنی سازشوں میں لگے رہتے ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنے تشخص کو برقرار رکھنے کی فکر کرنی ہے، اور تشخص برقرار رکھنے کے لیے دیگر باتوں کے علاوہ ایک اہم بات یہ کہ ہم اس ہجری کیلنڈر کو اپنائیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عیسوی کیلنڈر جو ہمارے یہاں چل رہا ہے جنوری سے دسمبر تک کا، اس کا استعمال کوئی حرام ہے، ناجائز ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل لیول پر اگر سب کا رابطہ ہے آپس میں، اگر اس کیلنڈر کو ہم اپنا رہے ہیں تو اجازت اس کی بھی ہے، اجازت ہونا الگ بات ہے، لیکن کم سے کم کچھ معلومات تو ہوں، ہماری آئندہ نسل کو کچھ پتہ تو چلے کہ محرم سے ذی الحج تک کے مہینے یہ ہوتے ہیں۔ آج ایک بچے سے پوچھ لیجئے، نوجوان سے پوچھ لیجئے، وہ 12 مہینوں کے نام نہیں لے سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے تو 12 مہینے اب تک سنے ہیں جنوری سے دسمبر تک کے، محرم سے ذی الحج تک کے 12 مہینے نہیں سنے۔ زیادہ سے زیادہ اسلامی مہینوں میں اس کو چند ایک نام یاد ہوں گے، رمضان کا مہینہ ہے، محرم کا مہینہ ہے، بہت سے بہت ہو گیا حج کا مہینہ ہے، بس اس سے آگے اسے نہیں معلوم اور مہینے کیا ہیں، تو اس کی ہمیں فکر کرنی چاہیے۔ کیلنڈر کسی بھی قوم کی اپنی شناخت ہوتی ہے، اس سے قوم و ملت کی تاریخ وابستہ ہوتی ہے۔ اسلامی کیلنڈر مسلمانوں کی ایک پہچان ہے، لہذا ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کیلنڈر کو رواج دیں اور اپنی آئندہ نسلوں کو بتلائیں کہ ہمارا اصل کیلنڈر کون سا ہے، اصل ہمارا دین اور مذہب ہمیں کس کیلنڈر کا مطالبہ کرتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ ہجری کیلنڈر کو برقرار رکھنا اور اس کی ترویج کے لیے سعی کرتے رہنا یہ فرض کفایہ ہے، امت میں سے چند اشخاص کے ذمہ لازم ہے کہ اس کو کہنا چاہیے کہ برقرار رکھیں، امت کا یہ اجتماعی فریضہ ہے۔ یہ کیلنڈر ہمیں ہمارا تشخص یاد دلاتا ہے، اور ہجرت کے عبرت انگیز واقعات کی طرف ہمیں توجہ دلاتا ہے۔ یہ چند گزارشات میں نے پیش کی ہیں جو ہجری کیلنڈر سے متعلق تھیں۔ آخر میں مختصر سی بات چیت، یہ جو اس وقت ایک بڑا مسئلہ چل رہا ہے کہ صاحب وزیر اعظم نے اپنی کہنا چاہیے مشاورتی کونسل میں ایک قادیانی کو رکھ لیا عاطف میاں کے نام سے، یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ انہیں معلوم ہی نہ ہو کہ یہ شخص قادیانی ہے، اور اس کے کیا جو ہیں، تو یہ بتلا رہے ہیں کہ یہ فیصلہ واپس لے لیا گیا، بڑی اچھی بات ہے، بڑی خوشی کی بات ہے۔ بہرحال مجموعی لحاظ سے پوری قوم کو ہم وقت چوکنا رہنا چاہیے کہ قادیانیت کے نام سے فتنے جو آ رہے ہیں مختلف ان کے پہلو بدل رہے ہیں، مختلف انداز سے لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور مختلف انداز سے کہنا چاہیے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ قادیانی کسی طرح سے داخل ہو جائیں اس مملکت میں، ان کو
کہنا چاہیے کہ کافر قرار دیا گیا تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے ان کو مسلمان قرار دیا جائے. ان کی اپنی کوششیں ہیں, انشاءاللہ العزیز قیامت تک وہ کامیاب نہیں ہوں گے. میرا اور آپ کا جو فرض بنتا ہے وہ یہ کہ ہم تھوڑا حالات سے باخبر رہیں, اور جب کبھی بھی ایسا کوئی قدم ہوتا ہے, کسی بھی انداز میں کوئی سازش کی جاتی ہے, تو ان سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے مجھے اور آپ کو اپنا اپنا فرض ادا کرنا ہے, اور اپنے اپنے طریقے سے کہنا چاہیے بات کو آگے بڑھانا ہے. جو بات پیش کرنی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی, اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس بات کو آگے بڑھائیں اور اپنے آپ کو چوکنا رکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی باتیں سیکھنے, سمجھنے اور اس کے مطابق عمل پیرا رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.